अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ रिकॉर्डर के साथ मैं हूँ आपका होस्ट निसार इकबाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब न्यूज़ चैनल न्यूज़ रिकॉर्डर। व्यूज़ आपसे मुल्तमिस हूँ कि आज की हमारा ये कंटेंट, हमारी स्टोरी लाइक, शेयर या सब्सक्राइब भले ना कीजिएगा, मगर एंड तक हमारी ये वीडियो लाजमन देखिएगा, क्योंकि ये हमारे मुआशरती रवैयों की अक्कास वो स्टोरी है जो हम सब के लिए लम्हा फ़िक्रिया भी है और हमारे मुआशरे की इन्हतात पजीरी का मुँह बोलता सबूत है। चंद दिन पहले डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद मोहम्मद अली ने एक एक्शन लिया और तहफ़्फ़ुज़ वालिदैन ऑर्डिनेंस के तहत 3 फैसले किए जो यकीनन लायक तहसीन है और फैसलाबाद के शहरी डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को उनके इस फैसले पर खराज तहसीन भी पेश करते हैं। इस वक्त उन्हीं फैसला किए जाने वाले अफराद में से एक विक्टिम है मोहम्मद नज़ीर ज़फ़र, उनके पास मौजूद हैं और आइए उनसे मुलाकात करते हैं और इस फैसले के हवाले से उनसे मज़ीद जानने की कोशिश करते हैं। नज़ीर साहब, सबसे पहले तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें टाइम दिया, और दूसरा आप ये बताइएगा कि डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने जो फ़ैसला किया है, आप उस फैसले से मुतमईन हैं? बिल्कुल मुतमईन है जी। ये हम यही समझते हैं कि अल्लाह ताला ने डीसी साहब के ज़रिए हमें रिलीफ माहौल मुहैया की है। तो आपके बेटे कितने हैं, कितनी औलाद है आपकी? 3 बेटे हैं, 1 बेटी है। अच्छा, तो एक ही घर में रहते हैं? इधर हाँ, एक ही घर में। तो आपकी वाइफ जो हैं वो हयात हैं? वाइफ हयात हैं, लेकिन 2 बेटे उन्होंने अपने साथ मिलाकर मुझे बदतमीजी और गाली गलौज का सामना है। तो इसकी वजह क्या बनी? आखिर कोई मुहर्रिकात होते हैं ना कि ऐसा? मेरी रिटायरमेंट के 2 साल बाद ये काम शुरू हुआ है। अच्छा जी। पहले नहीं था। मैंने इनको 6.5 साल पहले, 7 साल पहले अखबार एक्सप्रेस के ज़रिए आग भी किया जी, लेकिन इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा जी। ये अपनी हट दर्मी और दौस की बना पर मेरे घर पर विराजमान रहे। पूरे घर पर इनको कब्जा 85% जगह पर। इसके बाद मैं इनकी गालियाँ बर्दाश्त करता रहा। जी जी। अब दरखास्त देने से पहले डिप्टी कमिश्नर साहब को दरखास्त देने पर हमारे एक वकील हैं निसार अली शाह साहब, जी जी, सही है। उनके जरिए नोट्स भेजा दोनों बेटों को। लिफाफे आए, यहाँ आकर मुझे गाली गलौज, यानी उनकी तरफ से नोटिस आए। नोट्स के एक महीने के अंदर ये खाली कर दें या 1 हफ्ते के, जितना भी नोट्स में था। जी। इन्होंने वो नोट्स के लिफाफे मुझे दिखाकर कहा, गालियाँ दी। इसने कहा कि हम आपके खिलाफ मुंशी आपका पर्चा दर्ज करवाएंगे, आपने जो कहना कर है। तो फिर इसके बाद जब पीरियड पूरा हुआ नोट्स का, तो फिर डीसी साहब को फाइल जमा करवाई गई मेरी एप्लीकेशन के साथ। कनेक्टेड साहब मेरे सबूत मकान के, बिजली बिल, गैस बिल, मेरा मकान हाउसिंग का, ये सारे पीछे ट्रेस करने के लिए दौड़े कि शायद कोई दराड़ निकल आए कि हम कहें ये इसका तो नाम ही नहीं मकान ही। लेकिन अल्लाह का फजल है, वहाँ बायोमेट्रिक मेरा अंगूठा भी लगा कंप्यूटर में, मेरा हर चीज़ कन्फर्म हुई। जी जी। तो इसके बाद डीसी साहब ने हमें बुलाया। जी जी। हमारी बात, यानी आप दोनों फ्री कैन को, बेटों को भी बुलवाया? हाँ बेटे जी जी, दोनों की, ये नहीं यकतरफा नहीं बात हुई। जी। दोनों को बुलाया, हमारे मौक़िफ़ सुने। जी। डीसी साहब ने हमें बिठाकर सारी बातें सुनी। जी जी। मैंने उनको सबसे यही बताया कि मैं 8 साल से इतना सब्र कोई नहीं कर सकता, गालियाँ सुन रहा, जी जी, बदतमीजी सुन रहा हूँ। माँ के ज़रिए ये सारा को फीड किया गया ताकि ये घर से चला जाए, हम मुकम्मल तौर पर इस पर काबज़ हो जाए। ये मैं तंग होकर अब आपके पास दरखास्त ले गया। तो मैं तो यही समझता हूँ अल्लाह ताला की तरफ से ये कोई डीसी साहब ने हमारे साथ जो मेहरबानी की है, इसमें अल्लाह ताला का बड़ा अमल दखल है, वरना लोग मेरे जैसे और भी बहुत सारे ऐसे मारे फिर रहे हैं। जी। तो आखिर में आप कोई भी ऐसा कोई पैगाम देना चाहेंगे आज के दौर में आप बच्चों के लिए कि जो जैसा आपके साथ सलूक हुआ है ऐसा पैगाम? ये दौर ऐसा पैगाम पर कोई अमल नहीं करता जी। पुराने जब तलीम नहीं थी, अनपढ़ लोग थे ना, उस वक्त इंसाफ भी था, बेईमानी नहीं थी, हेरा फेरी नहीं थी। उन्होंने एक ही लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि घर किसका है, इसके आगे खामोश है। ये जो बत्ती है ना, बिल मैं देता हूँ, घर मेरा है, हर चीज़ मेरी है, मैं बंद नहीं कर सकता। अगर मैं कहूँ ना कंजूसी करूँ, ये फालतू पंखा बंद करूँ, ये बत्ती बंद करूँ, ये भी मेरे अख्तियार में नहीं है। अब थोड़ा सा फ़र्क पड़ा है डीसी साहब के फैसले के बाद। जी, अब तक हमारे पास 7 कंप्लेंट्स जो हैं इस हवाले से रिसीव हुई हैं। पेरेंट्स प्रोटेक्शन ऑर्डिनेंस जो है 2021 उसके तहत, उसमें से 3 केसेस का कल हमने फ़ैसला कर दिया, जिसमें जहाँ पर हमें
گلٹ محسوس ہوا ہم نے پارٹیز کو سزا دی، اور اس کے علاوہ ایک کیس میں صلح ہو گئی ہے، باقی ہم انشاءاللہ ایک آدھ دن میں باقی کیسز بھی ڈسپوز آف کر دیں گے۔ میں چوہدری محمد شفیق انجم، چیئرمین فیصل آباد فلور مل ایسوسی ایشن، خراج تحسین پیش کرتا ہوں ڈپٹی کمشنر فیصل آباد جناب محمد علی صاحب کو اور گورنمنٹ کو، جنہوں نے والدین کے حقوق کو مد نظر رکھتے ہوئے جو انہوں نے ان کے بچوں کو جو بہت بدتمیز اور ناخلف تھے ان کو سزا دی ہے، جرمانہ کیا ہے۔ اس سے ان لوگوں کو بھی تنبیہ ہوگی جو اس قسم کا غلط اقدام اور رویہ اپنے والدین کے ساتھ رکھتے ہیں، اور میں اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کو بھی اس خراج تحسین پیش کرتا کہ انہوں نے یہ بل پاس کیا، جس سے ہمارے جو بزرگ ہیں، جو حقدار ہیں عزت کے، احترام کے، اور اس کے لیے یہ بل اور یہ سزا ایک پیش خیمہ ثابت ہوگی کہ آئندہ ایسے واقعات کا اعادہ نہ ہو سکے۔ جی تو ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں حافظ محمد عدید یوسف صدیقی، اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ قرآن و حدیث کے حوالے سے، عظمت والدین کے حوالے سے وہ کیا کہنا چاہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا کہ آپ نے مجھے ایک ایسے عنوان پر لب کشائی کا موقع فراہم کیا، جو عنوان قرآن کی صورت میں جگہ جگہ اہل ایمان کے لیے نورانی صورت اور نورانیت بکھیر رہا ہے۔ جہان رنگ و بو میں انسان کو جو پیدا کیا گیا تو اس کی تخلیق کے مقاصد میں اس کو انسان کو انسانیت کے شعور سے آگاہی کے لیے، جہاں رب العالمین نے اپنی ربوبیت کے اظہار کے بعد عبودیت کا طریقہ بتایا۔ قرآن مجید فرقان رشید میں ارشاد ہوا، وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، فرمایا بندگی میرے لیے، یعنی سجدہ اللہ کے لیے، عبادت اللہ کے لیے، رکوع و سجود و قیام تمام اللہ کے لیے۔ اب اللہ رب العالمین نے جہاں اپنی عبادت کا حکم دیا، اس کے ساتھ ہی جو دوسرا حکم دیا وہ فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ آج ہمارے معاشرے میں عجیب طرفہ تماشا ہے، وہ ماں، وہ باپ جو بچپن سے لے کے شباب تک، بڑھاپے تک اپنی ساری زندگانی اپنی اولاد کے لیے بسر کرتا ہے، وہ دھوپ اور چھاؤں کی تمیز کیے بغیر اپنی اولاد کے مستقبل کے لیے۔ جی ہاں، ہمارے معاشرے میں ایسا بھی دیکھنے کو ضرور ملتا ہے کہ ایک والد گرامی اپنی اولاد کی خوشیوں کے حصول کے لیے کہاں تک تگ و دو نہیں کرتا، کہاں تک وہ رزق حلال کی جستجو نہیں کرتا، اپنا پیٹ کاٹ کر وہ باپ جو اپنی اولاد کو جوان کرتا ہے، اور اولاد کسی موقع پر اگر یہ کہہ گزرے کہ اے میرے والد گرامی، ابا جی آپ نے عمر بھر میرے لیے کیا کیا ہے، یہ وہ جملہ ہے جو بندے کو رب سے دور کر دیتا ہے۔ در حقیقت اس بندے کو اگر یہ شعور دین ملا ہوتا کہ رب العالمین کے پیارے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ناظرین گرامی یہ حدیث مبارکہ آپ نے لوہے دل پر لکھ لینا ہے تاکہ شعور زندگی میں، دستور حیات میں یہ شامل ہو جائے، منشور حیات میں یہ ہمیں میسر آ جائے کہ جہاں سجدہ اللہ کے لیے ہے تو اور اگر سجود، رکوع، قیام، تسبیح، تعلیل، ذکر، فکر کے بعد کسی بندے سے اس کی ماں روٹھ جائے، کسی بندے سے اس کا باپ روٹھ جائے، اور وہ ماں باپ کو خفا ہی چھوڑ کر اپنی حیات کو کامیابی کا سفر طے کرنے کا زینہ سمجھے، تو اس سے بڑی نادانی کوئی نہیں ہے۔ اور یاد رکھیں رسول رحمت نے فرمایا، من ارضى والديه فقد ارضى والده ومن اسخط والديه فقد اسخط خالقه۔ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے والدین اس سے راضی ہو گئے اس کا رب اس سے راضی ہو گئے، جس کے والدین اس سے خفا ہو گئے اس کا خدا اس سے خفا ہو گیا۔ ہمارے معاشرے میں یہ ایک بہت بڑی طوفانی بدتمیزی کی صورت میں لہر چل نکلی ہے کہ ہم نے اپنے ماں باپ کی قدر پہچاننا چھوڑ دی ہے۔ آئیے اپنی ماں کو، اپنے باپ کو راضی رکھنے کی ہر طرح کوشش کیجیے، اس لیے کہ تاریخ اور اسلاف کی حقائق کی یہ کیفیت بتاتی ہے کہ جس کو اگر کوئی منزل ملی ہے، جس کو سرخروئی ملی ہے، جس کو کامیابی ملی ہے، جس کو عروج ملا ہے، رسول رحمت کا یہ فرمان سنبھال لینا
الجنت تحت اقدامہ الامہات، فرمایا ماں کے قدموں کے نیچے تیری جنت ہے، اور فرمایا تیرا باپ جنت کا مرکزی دروازہ ہے۔ اب فیصلہ عوام نے، فیصلہ انسان نے، فیصلہ عقل والے نے خود کرنا ہے کہ عبادت سے بھی خدا اور اپنے ماں باپ کی اطاعت سے بھی خدا ہی ملتا ہے، اور اپنے ماں باپ کو خفا کرنے سے خدا بھی خفا، رسول رحمت بھی خفا، اور تو کب راضی رہ سکے گا۔ اللہ رب العالمین کے حضور ملتجی ہوں کہ اس خوبصورت پلیٹ فارم سے عظمت والدین کا یہ جو خوبصورت نثار اقبال صاحب سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں، جی ہاں اس کو سنیں، بار بار سنیں، اور پھر اپنی زندگیوں میں اپنے ماں باپ کی قدر کرتے ہوئے، اپنے ماں باپ کی شان و شوکت میں اضافے کا، اپنے ماں باپ کی عزت و تکریم کا، اپنے ماں باپ کی بڑھاپے میں سہارا بن کر رب کو راضی کرنے میں کمی نہ چھوڑیے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی توفیق عمل عطا کرے۔